پر رویا نہیں جاتا. امام جلال میں اگر کہوں میں امام ہو کر حکم دیتا ہوں کہ تو اور محبت کے لاشوں کو سینے سے لگا لے. اللہ بی بی زینب دونوں بچوں کے لاشوں کے درمیان بیٹھ لی. بی بی نے اپنا ایک ہاتھ اون کے سینے پر رکھا, اپنا سر محمد کے سر پر رکھا. ازاداروں جیسے ہی ہاتھ رکھا نہ ان کے سینے پر, اور محمد چونکہ چھوٹا تھا بی بی اپنا سر رکھا. ازاداروں بی بی نے محسوس کیا محمد کی سانسیں چل رہی, لب ہل رہے ہیں. بی بی نے کان لگائے, محمد کی آواز آ رہی, چمبا ہم نہر فرات تک گئے مگر علی اصغر سے پہلے پانی نہیں پیا. اب آپ نے پانی نہیں پیا, یہ وہ بی بی ہے دونوں بچوں کی سانسیں بی بی کے ہاتھ ودا ہو. ازاداروں یہ ہے باعث ہے حجت خدا ہے میری آگل رہی. ازاداروں جب یہ قافلہ شام کے باب سات میں پہنچا تبل بج رہے تھے, ناگوبر بی بی تھی, ایک مرتبہ شمر میں سید سجاد نے آ کر کہا سید سجاد ان بیویوں کو ناگوں سے اتار دے. یہ باب سات سارا